العالم بكمال هبالا العلا بكمال هبالي بالا العلا بكمال هبالا برق نہیں چہرہ آفتاب نہیں وہ آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب نہیں بنا کے آپ کو خالق یہ پیار سے بولا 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 جواب تو تو ہے تیرا جواب نہیں بے حد نے عجب کام کیا حد کر دی بے حد نے عجب کام کیا حد کر دی گنجائش تنقید سبھی رد کر دی خود تو پردے محمد کر دی بلغ العلا بکمال ہی کشف دو جا بے جمال ہی حسن جمیع خصال ہی صلوا عليه وآله
سبحان اللہ.